ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سورة الانفال بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك وہ سوال کرتے ہیں آپ سے عن الانفال غنیمتوں کے بارے میں قل کہہ دیجئے الانفال غنیمتیں للہ اللہ کے لیے والرسول اور رسول کے لیے ہیں فاتقوا پس ڈرو اللہ اللہ سے واصلحوا اور اصلاح کرو ذات بینکم آپس میں واطیعوا اور اطاعت کرو اللہ اللہ کی ورسولہ اور اس کے رسول کی ان اگر کنتم ہو تم مؤمنین ایمان لانے والے انما بے شک المؤمنون مؤمن تو الذین وہ ہیں اذا جب ذکر ذکر کیا جاتا ہے اللہ اللہ کا وجلت ڈر جاتے ہیں قلوبہم دل ان کے واذا اور جب تلیت پڑھی جاتی ہیں علیہم ان پر آیاتہ آیات اس کی زیادت ہم وہ زیادہ کر دیتی ہیں انہیں ایمانا ایمان میں وعلی ربہم اور اپنے رب پر ہی یتوکلون وہ توکل کرتے ہیں الذین وہ جو یقیمون قائم کرتے ہیں الصلاۃ نماز ومما اور اس میں سے جو رزقناہم رزق دیا ہم نے انہیں ینفقون وہ خرچ کرتے ہیں اولئک یہی لوگ ہیں ہم وہ المؤمنون جو مومن ہیں حقا سچے لہم ان کے لیے درجات ان درجے ہیں عند ربہم ان کے رب کے پاس ومغفرت ان اور بخشش ورزق ان اور رزق ہے کریم عزت والا کما جیسا کہ اخرج کا نکالا آپ کو ربو کا آپ کے رب نے مم بیت کا آپ کے گھر سے بالحق ساتھ حق کے وَإِنَّ اور بے شک فریقاً ایک گروہ من المؤمنین مومنوں میں سے لکارہون البتہ ناپسند کرنے والا تھا یجادلون کا وہ جھگڑتے تھے آپ سے فی الحق حق میں بعد بعد ما اس کے جو تبینا وہ واضح ہو گیا تھا کأنما گویا کہ یساقون وہ ہانکے جا رہے تھے الی الموت طرف موت کے وہم اور وہ ینظرون وہ دیکھ رہے تھے وَإِذْ اور جب یعدکم وعدہ کر رہا تھا تم سے اللہ اللہ احدا ایک کا الطائفتین دو گروہوں میں سے انہا بے شک وہ لکم تمہارے لیے ہے وتودون اور تم چاہتے تھے انا بے شک غیر بغیر ذات الشوکتی ہتھیار والا تکونو ہو جائے لکم تمہارے لیے ویریدو اور چاہتا تھا اللہ اللہ ان کہ یحق وہ ثابت کر دے الحق حق کو بکلمات ہی اپنے کلمات سے ویقتع اور وہ کاٹ ڈالے دابرا جڑ الکافرین کافروں کی لیحق تاکہ وہ ثابت کر دے الحق حق کو ویبطل اور وہ باطل کر دے الباطل باطل کو ولو اور اگرچہ کرہ ناپسند کریں المجرمون مجرم لوگ اذ جب تستغیثون تم فریاد کر رہے تھے ربکم اپنے رب سے فاستجاب تو اس نے دعا قبول کر لی لکم تمہاری انی کہ بے شک میں ممدکم مدد دینے والا ہوں تمہیں بالفن سات ایک ہزار من الملائکتی فرشتوں کے مردفین ایک دوسرے کے پیچھے آنے والے وما اور نہیں جعلہ بنایا اسے اللہ اللہ نے الا مگر بشرا خوشخبری ولتطمئن اور تاکہ مطمئن ہو جائیں بہی ساتھ اس کے قلوبکم
دل تمہارے، وما اور نہیں، النصر مدد، الا مگر، من عند اللہ اللہ کے پاس سے، انا بے شک، اللہ اللہ، عزیز بہت زبردست ہے، حکیم خوب حکمت والا ہے، اذ جب، یغشیکم ڈھانپ رہی تھی تمہیں، النعاس اونگ، امنتن امن والی، منہ اس کی طرف سے، وینزل اور وہ اتار رہا تھا، علیکم تم پر، من السماء آسمان سے، ماء پانی، لیطہرکم تاکہ وہ پاک کر دے تمہیں، بہی ساتھ اس کے، ویذہب اور وہ لے جائے، عنکم تم سے، رجزا نجاست، الشیطان شیطان کی، ولیربط اور تاکہ وہ مضبوط کر دے، علی قلوبکم تمہارے دلوں کو، ویثبت اور وہ جما دے، بہی ساتھ اس کے، الاقدام قدموں کو، اذ جب، یوحی وحی کر رہا تھا، ربک رب آپ کا، الی الملائکتی طرف فرشتوں کے، انی بے شک میں، معکم ساتھ ہوں تمہارے، فثبتو پس ثابت رکھو، الذین انہیں جو، آمنو ایمان لائے، سألقی ان قریب میں ڈال دوں گا، فی قلوب دلوں میں، الذین ان کے جنہوں نے، کفرو کفر کیا، الرعب روب کو، فضربو پس مارو، فوق اوپر، الاناق گردنوں کے، وضربو اور مارو، منہم ان کے، کل ہر، بنان جوڑ پر، ذالک یہ، بانہم بوجہ اس کے کہ انہوں نے، شاقو مخالفت کی، اللہ اللہ کی، ورسولہ اور اس کے رسول کی، ومن اور جو کوئی، یشاقق مخالفت کرے گا، اللہ اللہ کی، ورسولہ اور اس کے رسول کی، فإن تو بے شک، اللہ اللہ، شدید سخت، العقاب سزا والا ہے، ذالکم یہ ہے یعنی سزا، فذوقوہ پس چکھو اسے، وأن اور بے شک، للکافرین کافروں کے لیے، عذاب عذاب ہے، النار آگ کا، یا ایہا الذین اے لوگو جو، آمنو ایمان لائے ہو، اذا جب، لقیتم ملاقات کرو تم، الذین ان سے جنہوں نے، کفرو کفر کیا، زحفن میدان جنگ میں، فلا پسنا، تولوہم تم پھیرو ان سے، الادبار پشتوں کو، ومن اور جو کوئی، یولہم پھیرے گا ان سے، یوم اذن اس دن، دبرہو پشت اپنی، الا سوائے، متحرفن پینترا بدلنے والے کے، لقتالن جنگ کے لیے، او یا متحیزن پناہ لینے والے کے، الی فئتن طرف ایک گروہ کے، فقد تو تحقیق، با وہ پلٹا، بغضبن سات غضب کے، من اللہ اللہ کی طرف سے، ومأواہ اور ٹھکانہ اس کا، جہنم جہنم ہے، وبئس اور کتنا برا ہے، المصیر ٹھکانہ، فلم تو نہیں، تقتلوہم تم نے قتل کیا انہیں، ولیکن اور لیکن، اللہ اللہ نے، قتلہم قتل کیا انہیں، وما اور نہیں، رمیتا پھینکا آپ نے، اس جب، رمیتا پھینکا تھا آپ نے، ولیکن اور لیکن، اللہ اللہ نے، رما پھینکا تھا، ولیبلیا اور تاکہ وہ آزمائے، المؤمنین مومنوں کو، منہ اپنی طرف سے، بلا ان آزمائش، حسن اچھی سے، ان بے شک، اللہ اللہ، سمیع خوب سننے والا ہے، علیم خوب جاننے والا ہے، ذالکم یہ ہے، وأن اور بے شک، اللہ اللہ، موہن کمزور کرنے والا ہے، قیدی چال کو، الکافرین کافروں کی، ان اگر، تستفتحو تم فیصلہ چاہتے ہو، فقد تو تحقیق، جاءکم آ گیا تمہارے پاس، الفتح فیصلہ،
وَإِن اور اگر تَنْتَهُ تم باز آ جاؤ فَهُوَ تو وہ خَيْرٌ بہتر ہے لَكُمْ تمہارے لیے وَإِن اور اگر تَعُودُ تم لوٹو گے نَعُدْ ہم بھی لوٹیں گے وَلَنْ اور ہرگز نہ تُغْنِيَ کام آئے گا عَنْكُمْ تمہیں فِئَتُكُمْ گروہ تمہارا شَيْئَ کچھ بھی وَلَوْ اور اگرچہ کثرت وہ بکثرت ہو وَأَنَّ اور بے شک اللہ اللہ مع ساتھ ہے المؤمنین ایمان لانے والوں کے یا ایہا الذین اے لوگو جو آمنو ایمان لائے ہو اطیعو اطاعت کرو اللہ اللہ کی ورسولہ اور اس کے رسول کی ولا اور نہ تولو تم منہ پھیرو عنہ اس سے وانتم جب کہ تم تسمعون تم سن رہے ہو ولا اور نہ تکونو تم ہو جاؤ کالذین ان کی طرح جنہوں نے قالو کہا سمعنا سنا ہم نے وہم حالانکہ وہ لا یسمعون نہیں وہ سنتے ان بے شک شر بدترین الدواب جاندار عند اللہ اللہ کے نزدیک الصم وہ بہرے البکم گنگے ہیں الذین جو لا یعقلون نہیں وہ عقل سے کام لیتے ولو اور اگر علم جان لیتا اللہ اللہ فیہم ان میں خیرن کوئی بھلائی لأسمعہم البتہ وہ سنوا دیتا انہیں ولو اور اگر اسمعہم وہ سنوا دیتا انہیں لتولو یقیناً وہ منہ پھیر جاتے وہم اور وہ ہیں ہی معرضون اعراض کرنے والے یا ایہا الذین اے لوگو جو آمنو ایمان لائے ہو استجیبو قبول کر لو یعنی حکم للہ اللہ کا وللرسول اور رسول کا اذا جب دعاکم وہ پکارے تمہیں لما اس کے لیے جو یحییکم زندگی بخشتا ہے تمہیں وعلمو اور جان لو ان بے شک اللہ اللہ یحول وہ حائل ہوتا ہے بین درمیان المرء آدمی وقلبہ اور اس کے دل کے وانہ اور بے شک وہ الیہ طرف اسی کے تحشرون تم اکٹھے کیے جاؤ گے واتقوا اور ڈرو فتنتن اس فتنے سے لا تصیبن جو ہرگز نہ پہنچے گا الذین انہیں جنہوں نے ظلموا ظلم کیا منکم تم میں سے خاصتاً خاص کر وعلمو اور جان لو ان بے شک اللہ اللہ شدید سخت العقاب سزا والا ہے وذکرو اور یاد کرو اذ جب انتم تم قلیل تھوڑے تھے مستضعفون کمزور سمجھے جاتے تھے فی الارض زمین میں تخافون تم ڈرتے تھے ان کہ یتخطفکم اچک لیں گے تمہیں الناس لوگ فآواکم پھر اس نے ٹھکانہ دیا تمہیں وایدکم اور اس نے تائید کی تمہاری بنصرہ اپنی مدد سے ورزقکم اور اس نے رزق دیا تمہیں من الطیبات پاکیزہ چیزوں سے لعلکم تاکہ تم تشکرون تم شکر ادا کرو یا ایہا الذین اے لوگو جو آمنو ایمان لائے ہو لا تخونو نہ تم خیانت کرو اللہ اللہ والرسول اور رسول کی وتخونو اور نہ تم خیانت کرو اماناتکم اپنی امانتوں میں وانتم جب کہ تم تعلمون تم جانتے ہو وعلمو اور جان لو انما بے شک اموالکم مال تمہارے و اولادکم اور اولاد تمہاری فتنتن آزمائش ہیں و انا اور بے شک اللہ اللہ عندہ اس کے پاس اجرن اجر ہے عظیمن بہت بڑا یا ایہا اے الذین لوگو جو آمنو ایمان لائے ہو ان اگر تتقو تم ڈرو گے اللہ اللہ سے یجعل وہ بنا دے گا لکم تمہارے لیے فرقانا فرقان
ویکفر اور وہ دور کر دے گا انکم تم سے سیئاتکم برائیاں تمہاری ویغفر اور وہ بخش دے گا لکم تمہیں واللہ اور اللہ ذو الفضل فضل والا ہے العظیم بہت بڑے. وَإِذْ اور جب یَمْكُرُوا چالیں چل رہے تھے بکا ساتھ آپ کے الَّذِينَ وہ جنہوں نے کفرو کفر کیا لِيُثْبِتُوكَ تاکہ وہ قید کر لیں آپ کو او یا یَقْتُلُوكَ وہ قتل کر دیں آپ کو او یا یُخْرِجُوكَ وہ نکال دیں آپ کو وَيَمْكُرُونَ اور وہ چالیں چل رہے تھے وَيَمْكُرُوا اور تدبیر کر رہا تھا اللہ اللہ واللہ اور اللہ خیر بہتر ہے الماکرین سب تدبیر کرنے والوں سے. وَإِذَا اور جب تتلا پڑھی جاتی ہیں علیہم ان پر آیاتنا آیات ہماری قالو وہ کہتے ہیں قد تحقیق سمعنا سن لیا ہم نے لو اگر نشاء ہم چاہیں لقلنا البتہ کہہ لیں ہم مثلا مانند ہذا اسی کے ان نہیں ہذا یہ الا مگر اساطیر کہانیاں الاولین پہلوں کی. وَإِذْ اور جب قالو انہوں نے کہا اللہم اے اللہ ان اگر کانا ہے ہذا یہ ہوا وہی الحق جو حق ہے من عندک تیرے پاس سے فامطر تو برسا علینا ہم پر حجارتن پتھر من السماء آسمان سے او یا ایتنا لیا ہم پر بعذاب عذاب علیم دردناک. وما اور نہیں کانا ہے اللہ اللہ لیعذبہم کہ وہ عذاب دے انہیں وانت جبکہ آپ فیہم ان میں یعنی موجود ہوں. وما اور نہیں کانا ہے اللہ اللہ معذبہم عذاب دینے والا انہیں وہم جبکہ وہ یستغفرون وہ استغفار کر رہے ہوں. وما اور کیا ہے لہم انہیں اللہ کہنا یعذبہم عذاب دے گا انہیں اللہ اللہ وہم حالانکہ وہ یصدونا وہ روکتے ہیں عن المسجد الحرام مسجد حرام سے. وما حالانکہ نہیں کانو ہیں وہ اولیاء متولی اس کے ان نہیں اولیاءہ متولی اس کے الا مگر المتقون متقی لوگ ولیکن اور لیکن اکثرہم اکثر ان کے لا یعلمون نہیں وہ علم رکھتے. وما اور نہ کانا تھی صلاتہم نماز ان کی اندا پاس البیت بیت اللہ کے الا مگر مکاءً سیٹیاں بجانا و تصدیہ اور تالیاں بجانا. فذوقوا پس چکھو العذاب عذاب بما بوجہ اس کے جو کنتم تھے تم تکفرون تم کفر کرتے. انا بے شک الذین وہ جنہوں نے کفرو کفر کیا ينفقون وہ خرچ کرتے ہیں اموالہم اپنے مالوں کو لیصدو تاکہ وہ روکیں عن سبیل اللہ اللہ کے راستے سے. فسینفقونہا پس ان قریب وہ خرچ کریں گے اسے ثم پھر تکونو وہ ہو جائے گا علیہم ان پر حسرتن حسرت کا سبب. ثم پھر یغلبون وہ مغلوب کیے جائیں گے. والذین اور وہ جنہوں نے کفروا کفر کیا الى طرف جہنم جہنم کے یحشرون وہ اکٹھے کیے جائیں گے. لیمیزا تاکہ جدا کر دے اللہ اللہ الخبیث ناپاک کو من الطیب پاک سے ویجعل اور وہ کر دے الخبیث ناپاک کو بعدہ اس کے بعض کو علا بعض بعض پر فیرکمہ پھر وہ ڈھیر لگا دے اس کا جمیعا سب کا فیجعلہ پھر وہ ڈال دے اسے فی جہنم جہنم میں. اولئک یہی لوگ ہیں
ہم وہ الخاسرون جو خسارہ پانے والے ہیں. قل کہہ دیجئے للذین ان کے لیے جنہوں نے کفروا کفر کیا ان اگر ینتہو وہ باز آ جائیں یغفر بخش دیا جائے گا لہم ان کے لیے ما جو قد تحقیق سلف پہلے ہو گیا و ان اور اگر یعودو وہ پلٹیں گے فقد تو تحقیق مضت گزر چکی سنتو سنت الاولین پہلوں کی یعنی طریقہ. وقاتلوہم اور جنگ کرو ان سے حتیٰ یہاں تک کہ لا تکونا نہ رہے فتنتن کوئی فتنہ ویکونا اور ہو جائے الدین دین کلہو سارے کا سارا للہ اللہ کے لیے. فإن پھر اگر انتہو وہ باز آ جائیں فإن تو بے شک اللہ اللہ بما اسے جو یعملون وہ عمل کرتے ہیں بصیر خوب دیکھنے والا ہے. وإن اور اگر تولو وہ منہ موڑ جائیں فعلمو تو جان لو ان بے شک اللہ اللہ مولاکم مولا ہے تمہارا نعما کتنا اچھا ہے المولا مولا و نعما اور کتنا اچھا ہے النصیر مددگار. چلیے آپ کے لیے اتنا ہی کافی ہے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.